برطانیہ میں ایک خاتون نے 12,000 فٹ کی بلندی سے اسکائی ڈائیونگ کر کے اپنی 90ویں سالگرہ کا جشن مناتے ہوئے نیا ریکارڈ قائم کر دیا۔ برطانوی میڈیا کے مطابق برطانوی خاتون ہیلری آکسلے نے اپنی 90ویں سالگرہ اپنے بچوں اور پوتے پوتیوں کے ساتھ منفرد انداز میں منائی، جس کے لیے انہوں نے اسکائی ڈائیونگ کا انتخاب کیا اور 12,000 فٹ کی بلندی سے چھلانگ لگانے کا سٹنٹ کامیابی سے مکمل کیا۔ معمر خاتون کے لیے اس اسکائی ڈائیونگ کا اہتمام خاندان کی طرف سے ان کی سالگرہ کے تحفے کے طور پر کیا گیا، کیونکہ ہیلی آکسلے اسکائی ڈائیونگ کی شوقین رہی ہیں اور ان کا یہ شوق ابھی بھی اس عمر میں سلامت ہے۔